تو اس کا حل کریں یا تو سیدھی بات ہے جنگ کریں تاکہ سیدھا جو ہمارا جان ہماری جان بھی چھوٹے اور یہ جن کا ہم نے قرضہ دینا ہے ان کی جان بھی چھوٹے ہم سے. پندرہ سولہ سال سے یہ کام ہم کر رہے ہیں ٹریڈ والا, تو یہ آر پاس زیادہ کام لوگوں کو بڑا فائدہ تھا. جب سے یہ بند ہوئی مارچ میں یہ بند ہوئی ہے تقریباً 7-8 مارچ کو, اس ٹائم سے لے کے اس ٹائم تک جو ہمارے ہم ڈرائیور بھائی ہیں یہ بھی سب روزگار ہیں, گاڑی قسطوں والی ہے ہماری اور اس کی قسطیں بھی نہیں پے ہو رہی ہیں, گھر کے خرچات بھی چلانے مشکل ہو گئے ہیں. تو اس کے علاوہ جو مزدور طبقہ تھا چکوٹی پر جو ٹرمینل کے اندر جو کام کرتا تھا وہ 300 مزدور تک کم سے کم ان کے ہر بندے کے گھر میں 8-10 بندے تو کھانے والے یہی ہیں. یہ میکسیمم 1000 بندہ اس ٹائم اس ٹریڈ کے جو مطلب نفری کا شکار ہوا ہے سر.